बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू नवाज़ यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदेद। आज हम परचय लेक्चरार उर्दू ख़वातीन के बकिया तमाम सवालात हल करते हैं। उर्दू के उन हरूफ तहज्जी की तादाद जिनके आदाद मुकर्रर हैं कितनी है? इसका दुरुस्त जवाब है 28। इन्हें हरूफ अबजद भी कहा जाता है। ये स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, तमाम हरूफ के आदाद मुकर्रर हैं और इसी से किसी भी इसम के आदाद निकाले जाते हैं। मिसाल के तौर पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की जगह 786 जब लिखा जाता है तो इन्हीं आदाद के मुताबिक गिनती की जाती है। एक सवाल था, इकबाल की वो मुख्तसर नज़्म कौन सी है जिसमें उन्होंने पहली बार मुआशी मसाइल को पेश किया? इसका जवाब है खिज़र राह। मुश्ताक अहमद यूसुफी कब फौत हुए? 20 जून 2018 ईस्वी। इबन मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दुआ करे कोई, इस शेर में कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है? इसमें सनत तलमीह इस्तेमाल हुई है। इबन मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शख्सियत की तरफ इशारा है। दिल्ली का यादगार मुशायरा किसका लिखा हुआ है? मिर्ज़ा फरहतुल्ला बेग। खतूत का मजमूआ उद हिंदी गालिब की वफ़ात से कितने माह कबल शाये हुआ? इसका दुरुस्त जवाब है 4 माह कबल। नज़्म हुस्न कूज़ागर कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है? 4 हिस्सों पर। बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी था, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा? इस शेर के खालिक का नाम बताएं। शौक बहराइची। साकीनामा किस मजमूए में शामिल है? बाले जिब्रील। अलहमरा के मुदीर का नाम बताएं। शाहद अली खान। शहरे सुखन आरास्ता किसका कुलियात है? अहमद फराज। दुनिया मेरे आगे तमाशा मेरे आगे किसके सफ़रनामे हैं? जमीलुद्दीन आली। हज्जतुल्लाह अल-बालिगा किसकी तसनीफ़ है? दुरुस्त जवाब है शाह वलीउल्लाह। फोर्ट विलियम कॉलेज कब कायम हुआ? 10 जुलाई 1800 ईस्वी। पगड़ी से पगड़ कवायद की रूह से क्या है? ये इसमें मुकब्बर है। इकबाल की पहली नज़्म किस पहाड़ के नाम पर है? हिमालय। उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख, इसके मुसन्निफ़ का नाम अनवर सदीद। उर्दू शायरी का मिजाज किसकी तसनीफ़ है? डॉक्टर वज़ीर आगा। ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, आफाक की इस कारगहे शीशा गरी का। इस शेर के खालिक का नाम बताएं। मीर तकी मीर। अल्लामा राशिदुल खैरी किस अखबार के मुदीर रहे? इसका दुरुस्त जवाब है इस्मत। अल्लामा राशिदुल खैरी ने तबका निस्वां की इस्लाह और बहबूद के लिए 3 रसाले बिन्नात, जौहर निस्वां और इस्मत जारी किए। मुस्लिम लीग का क़याम कब अमल में आया? 30 दिसंबर 1906 को ढाका में। उर्दू अदब की तश्कील जदीद, मुसन्निफ़ का नाम बताएं। नासर अब्बास नैयर। कंप्यूटर का फिज़िकल पार्ट क्या कहलाता है? हार्डवेयर। वज़ीर 2021 ईस्वी कौन है? परवेज़ खटक। शाह सदरुद्दीन किस दौर के शायर थे? बहमनी दौर के अहम सूफ़ी बुज़ुर्ग शायर। वो तनकीद क्या कहलाती है जिसमें फ़न पारे के मुआयब व मुहासन का जायज़ा लिया जाए?
ادبی تنقید۔ مضحکہ اڑانا کا مطلب ہے مذاق اڑانا، ٹھٹھا کرنا وغیرہ۔ خضر راہ کس کتاب میں شامل ہے؟ بانگ درا۔ خضر راہ میں خضر کے کتنے سوالوں کے جواب دیے گئے؟ 5۔ موت کو سمجھے ہیں غافل اختتام زندگی، ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی۔ یہ شعر علامہ اقبال نے کس کے لیے کہا ہے؟ مسٹر جسٹس شاہ دین مرحوم۔ عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی، اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی۔ یہ شعر کس کی تخلیق ہے؟ پروین شاکر۔ اقبال کے 5ویں خطبے کا نام بتائیں۔ اسلامی کلچر کی روح۔ بیڑا اٹھانا محاورے کا مطلب ذمہ لینا۔ اماجگاہ کے معنی کیا ہے؟ جائے پناہ یا ٹھکانہ۔ اقبال کی نظم مسولینی کس مجموعے میں ہے؟ مسولینی اپنے مغربی حریفوں سے یہ ضرب کلیم میں شامل ہے۔ شاعری کے اوزان کس علم کے ذریعے جانچے جاتے ہیں؟ علم عروض۔ محمد حسین آزاد تنقید میں کس کے پیش رو تھے؟ مولانا الطاف حسین حالی۔ بانو قدسیہ کے لکھے گئے ناول راجہ گدھ میں کون سا فلسفہ ہے؟ حلال و حرام کا فلسفہ۔ افلاطون کے نزدیک فنون لطیفہ کس درجے کی شے ہے؟ افلاطون کے نزدیک یہ تیسرے درجے کی شے ہے۔ آخر وہ گھڑی آ پہنچی جس کا انتظار تھا۔ پہلا پتھر کس کتاب کا دباچہ ہے؟ چراغ تلے مشتاق احمد یوسفی کی تصنیف ہے۔ ادبیات کس نوعیت کا رسالہ ہے؟ ششماہی یا سہ ماہی وغیرہ۔ یہ سہ ماہی رسالہ ہے۔ میرا جی، منٹو اور نذیر احمد کے خاکے کس نے لکھے ہیں؟ شاہد احمد دہلوی۔ گنجینہ گوہر میں یہ تینوں خاکے موجود ہیں۔ ایک تو عشق کیا، عشق بھی میر سا عشق، اس پہ غالب کسی اشفتہ بیانی لوگوں۔ اس شعر میں کون سی سنت بیان کی گئی ہے؟ سنت تکرار۔ گواہی دے رہی ہے اس کی یکتائی پہ ذات اس کی، دوئی کے نقش سب جھوٹے ہیں، سچا ایک نام اس کا۔ ظفر علی خان کی ہم خمستان ازل کا ساقی کے شعر میں سنت تضاد کتنی بار آئی ہے؟ 2 بار۔ سینٹو کس کا مخفف ہے؟ سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن۔ اقبال کی نظم خضر راہ کے فکری لحاظ سے کتنے حصے ہیں؟ 2۔ زندگی آمیز اور زندگی آموز ادب کا ترجمان رسالہ کون سا ہے؟ اس کا درست جواب ہے نقوش۔ تیل کے سوداگر نون میم راشد میں کن شہروں کا نام آیا ہے؟ سمرقند، بخارا، تہران اور مشہد۔ روح آدم عرضی استقبال کرتی ہے کس مجموعے میں شامل ہے؟ بال جبریل۔ ان میں سے اسم فاعل مفرد کون سا ہے؟ ظالم، لڑکا، علی۔ درست جواب ہے ظالم۔ جملے کے بامعنی حصے کو کیا کہتے ہیں؟ کلمہ۔ یوسف حسین خان کی کتاب کا نام روح اقبال۔ زر داغ دل شاعری میں کن معنوں میں استعمال ہوتا ہے؟ شاعری میں عام طور پر داغ سے مراد عشق ہے،
یعنی دل کے داغ کی دولت گویا عشق کی دولت۔ ویسے یہ عبدالعزیز خالد کی تمثیلی نظموں پر مشتمل کتاب کا نام بھی ہے۔ اس شعر میں کون سی صنعت استعمال ہوئی ہے؟ الجھا ہے پاؤں یار کا زلف دراز میں، لو آپ اپنے دام میں صیاد آ گیا، اس میں صنعت ایہام استعمال کی گئی ہے۔ کلام میں ایک لفظ کی مناسبت سے دیگر الفاظ کا لانا کون سی صنعت کہلاتی ہے؟ اس کا جواب ہے صنعت میرات النظیر۔ کون سا لفظ مذکر بھی استعمال ہوتا ہے اور مؤنث بھی؟ زمین، قلعی، مغل یا ان میں سے کوئی نہیں؟ اس کا جواب تھا ان میں سے کوئی نہیں۔ ہی گوز ٹو اسکول آن فٹ، شی از واکنگ الانگ دا روڈ۔ الانگ کیا ہے؟ الانگ پریپوزیشن ہے۔ نیو ورک شیٹ میں کتنی شیٹیں شامل ہوتی ہیں؟ تین۔ لیزر کس چیز کا مخفف ہے؟ لائٹ ایمپلیفیکیشن بائی اسٹیمولیٹڈ ایمیشن آف ریڈیئیشن۔ شارٹ کٹ کی ٹو انسرٹ اے نیو سلائڈ ان مائکروسافٹ پاور پوائنٹ، اٹ از کنٹرول پلس ایم۔ کنورٹ انٹو پیسو وائس اولڈ لیڈی ٹچڈ اینڈ پیٹڈ دا کاؤ، دا کاؤ واز ٹچڈ اینڈ پیٹڈ بائی اولڈ لیڈی۔ ایک شخص نے 25% نقصان کے ساتھ 900 روپے کا پین بیچا، اصل قیمت کیا تھی؟ 1200 روپے۔ شبلی کی کتاب دستہ گل اردو شاعری ہے یا فارسی؟ اس کا درست جواب ہے فارسی۔ بہت شکریہ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ والسلام۔